تو گھروں کی آبادی کا تعلق میرے عزیزو وہ حسن سلوک، بیوی کے سلوک اچھا، بیوی کے اخلاق اچھے ہوں گھر آباد، خامد کے اخلاق اچھے ہوں گھر آباد ہے، اولاد سے حسن سلوک ہو. اولاد پہلے 10 سال اولاد کو دے دو ساری زندگی تمہیں دے گی. 3 سال کا بچہ اسکول ڈال دیتے ہیں، 3 سال کے بچے کو روتے ہوئے بھیجتے ہیں، روتے ہوئے لاتے ہیں، اس کے دل میں ماں باپ کی نفرت جمنا شروع ہوتی. میں 11 سال کا تھا جب میرے باپ نے مجھے گاؤں سے سینٹرل ماڈل اسکول لاہور بھیجا کہ اس کو ڈاکٹر بنانا ہے. 11 سال کی عمر ماں باپ سے جدا ہونے کی نہیں ہوتی. اللہ نے ہمیں ایک چھوٹی سی بادشاہت دی اپنے علاقے کی، اور وہاں میں ہاسٹل میں چلا گیا. روٹی کھانے جاؤ میس میں، اور کپڑے دھونے کے لیے دھوبی تلاش کرو، بستر خود اٹھاؤ، کپڑے خود سیٹ کرو. تو میں اندر سے ٹوٹ گیا، بکھر گیا، اور میرا دل ماں باپ کی محبت کے لیے مر گیا. پھر نہ زندہ ہو سکا، نہیں زندہ ہو سکا. میں اپنے بھائی پہ رشک کرتا تھا، وہ میٹرک تک ماں باپ کے ساتھ رہا، وہ ماں سے ایسے لاڈ کرتا تھا کہ میں اپنی بیگم سے کہتا یہ جیسے میرا بھائی ماں کے ساتھ کرتا ہے. میرے اندر یہ جھوک نہیں اٹھتی. میں نے اللہ کے فضل سے تبلیغ میں لگنے کے بعد نوکر کی طرح ماں باپ کی خدمت کی، لیکن دل نے ساتھ نہیں دیا کہ وہ شمع بجھی جل نہیں سکی. آج کے ماں باپ 3 سال کے بچے کو اسکول ڈال کے کیسے کہیں کہ ہمارا بچہ ہمارا فرما بردار ہو؟ نہ ماں نے گود دی، نہ باپ نے سایہ دیا. ایک ماں 2 بچے نہیں سنبھالتے، ایک ٹیچر 30 بچے کیسے سنبھالے گی تھوڑی تنخواہ کے ساتھ؟ تنخواہیں تھوڑی. ہمارے اسکول تو آج کل تعلیمی ادارے نہیں ہیں، کاروباری ادارے ہیں. ایک لطیفہ ہے، ایک مس نے بچوں سے کہا بچو بولو سی یو پی سپ، سپ سانپ، ٹھیک ہے نا، سی یو پی سپ. لڑکوں نے کہا نہیں مس، سی یو پی تو کپ ہوتا ہے. کہا نہیں، کہو سی یو پی سپ. کہا نہیں مس، سی یو پی کپ ہوتا ہے. کہا بیٹو اتنی تھوڑی تنخواہ میں سی یو پی سپ ہی رہے گا، کپ نہیں ہو سکتا ہے. تو ہمارے اسکولوں کی یہ تعظیم ہے. یہ اللہ کے بندے خود کروڑوں روپے کماتے ہیں اور امپلائز کو اتنا ہی بھی نہیں دیتے کہ روٹی ڈھنگ سے کھا سکے. تو انہوں نے بچوں کی تربیت کا کرنا، انہوں نے بچوں کو کیا پڑھانا؟ جو ماں بچے کے لیے نہیں تھک سکتی. پھر اس موبائل نے اولاد ماں باپ کو ایک دوسرے سے کاٹ کے رکھ دیا. ہمارے فیصل آباد میں ایک خاتون سکول ٹیچر اور خامد ان کے اچھے پوسٹ پر، تو وہ پیپر چیک کر رہی تھی، رونے لگی. تو ان کے خامد نے پوچھا کیوں رو رہی؟ اس نے ایک پیپر آگے کر دیا، رول نمبر -. تو اس میں ایک تھا کہ آپ کیا بننا چاہتے ہیں، بچوں سے سوال آپ کیا بننا چاہتے ہیں. تو اس بچے نے لکھا تھا کہ آئی وانٹ ٹو بی اے اسمارٹ فون، میں اسمارٹ یہ موبائل بننا چاہتا ہوں، یہ آئی فون بننا چاہتا ہوں اور سیمسنگ فون بننا چاہتا ہوں، اس لیے کہ جب میں گھر آتا ہوں تو میں دیکھتا ہوں میری ماں مجھے اتنی توجہ نہیں دیتی جتنے اپنے موبائل کو دیتی ہے. جب میں اس سے بات کرتا ہوں تو مجھے نہیں دیکھتی، موبائل کو دیکھتی رہتی، مجھ سے باتیں کرتی ہے. اور جب میں اپنے ابا سے بات کرتا ہوں اپنے لیپ ٹاپ پہ بیٹھا ہوتا ہے، وہ اسے دیکھتا رہتا ہے، مجھے توجہ نہیں دیتا. تو اس سے اچھا ہے کہ میں انسان کی بجائے ایک موبائل فون ہوتا کہ میرے ماں باپ مجھ سے پیار تو کرتے. تو اس نے میاں نے کہا تو اس میں رو کیوں رہے ہو؟ کہ یہ تیرے بیٹے کا پیپر ہے، یہ میرے تیرے بیٹے کا پیپر ہے. ایک اس موبائل نے ہماری زندگیوں کو تلخ کر دیا، برباد کر دیا، تباہ کر دیا. یہ استعمال کی چیز تھی، نہ کہ ہلاکت کی چیز تھی.